अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम जिस मर्ज़ के बारे में बात करेंगे वो है पेचिश, खूनी पेचिश या डाइसेंट्री। नाज़रीन, पेचिश के साथ साथ खून का कसीर मिक़दार में इखराज होता है इस मर्ज़ में, और इसकी वजूहात में से चंद वजूहात ये हैं कि बड़ी आंत में सोजिश हो जाती है, यानी सूजन हो जाती है, और ज़ख़्म होने से ये आरिज़ा लाहिक होता है, यानी ये बीमारी हो जाती है। पेट में दर्द और मरोड़ उठते हैं, बार बार पाखाना की हाजत होती है, यानी ज़रूरत पेश आती है। पाखाना थोड़ा थोड़ा आता है और सफ़ेद रंग की आउं भी खारिज होती है, यानी सफ़ेद रंग की एक झिल्ली जो है वो पाखाने पर लिपटी होती है, जिसके साथ बाज़ औक़ात खून भी शामिल होता है। पेशाब बहुत कम आता है और साथ ही बुखार भी हो सकता है। भूख कम हो जाती है, मतली होती है, चेहरा सुर्ख होता है, हाथ पांव ठंडे रहते हैं, नब्ज़ कमज़ोर और तेज़ चलती है। इसका बायस जरासीम होते हैं। खाने पीने की बेएहतियाती या नमदार जगह, यानी ऐसी जगह जहाँ गीलन हो, सीलन हो, गीली जगह हो, वहाँ रहने, ठंड लगने, पसीना रुक जाने से भी ये मर्ज़ लाहिक हो सकता है। नाज़रीन, ये थी इस मर्ज़ की अलामात, चीदा चीदा अलामात, ख़ास अलामात। अब हम इसकी चंद होम्योपैथिक दवाएं पहले तजवीज़ करते हैं। तो नाज़रीन, इसके लिए, पेचिश के लिए सबसे पहले जो दवा है वो है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल जो है ये आंतों की सफाई के लिए बहुत ही बेहतरीन और मुफीद दवा है। उसके बाद है अतिस्ता रेडिक्स। अतिस्ता रेडिक्स जो है, जब अखरान खूज की अलामात बहुत नुमायाँ हों, यानी बहुत ज़्यादा ज़ाहिर हों, तो ये दवा मुस्तामिल व मुफीद होती है, यानी इसे इस्तेमाल करना चाहिए और ये फ़ायदेमंद है। उसके बाद है नाज़रीन सिफालिंड्रा इंडिका। सिफालिंड्रा इंडिका जो है ये उस मरीज़ को दी जाए जिसका पाखाना सब्ज़ रंग का हो और जिसके साथ आउं भी हो और खून का इखराज भी हो, नाफ के हिस्सा में दर्द हो। नाफ यानी जिसे हम बेली बटन कहते हैं या पंजाबी ज़ुबान में जिसे धुन्नी कहते हैं। ये इंसानी जिस्म का मरकज़ होता है, सेंटर होता है। तो नाफ के हिस्सा में दर्द हो और दूसरी तमाम दवाएं जो हैं जब काम करना छोड़ जाएं तो ये दवा कारगर होती है, यानी बहुत ही काम करती है। उसके बाद है कॉलिनसोनिया। नाज़रीन, कॉलिनसोनिया जो है ये उस वक्त दी जाए जब मरीज़ में जरियान खून का मैलान पाया जाए, यानी खून खारिज होने का रुझान हो, तो ये दवा फ़ायदेमंद है। उसके बाद है बैक्टीशिया। ये दवा उस वक्त दी जाए जब पेचिश टाइफाइड की सूरत इख्तियार कर जाए, शदीद नकाहत हो, यानी मरीज़ को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाए, यहाँ तक कि हलाकत का अंदेशा हो, यानी मौत का अंदेशा हो। उसके बाद है वैक्सीनम मर्टाइलस। वैक्सीनम मर्टाइलस जो है ये आंतों की तकलीफ और गैंग्रीन के, यानी ये आंतों की तकलीफ जो है वो गैंग्रीन के दर्जा में दाखिल हो चुकी हो, यानी गोया आंतें जो हैं वो इस हद तक मुतासर हो चुकी हों, गोया गल सड़ चुकी हों और बेहिस हो जाएं, आंतें बेजान हो जाएं, उस मरहले में दाखिल हो चुकी हों,
اور پیچس ایسا ہو کہ جس کے ساتھ خراب خون کا اخراج بھی ہو، یعنی گندا خون خارج ہو۔ اس کے بعد جو ایک اور دوا ہے وہ ہے ایلوز۔ ایلوز جو ہے یہ اس مریض کو دی جائے کہ جب آؤں اور خون کا اخراج ہو اور کانچ نکلے۔ کانچ نکلے سے مراد یہاں یہ ہوتا ہے کہ پاخانے کی جو جگہ ہے جسے مقعد کہا جاتا ہے، پاخانہ خارج کرتے وقت اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ پاخانے والی جگہ سے باہر آ جائے، اسے کہتے ہیں کانچ نکلنا۔ اور مقعد کے سوراخ کی شدید نقاہت، یعنی پاخانہ خارج کرنے کا جو سوراخ ہے اس میں بہت ہی کمزوری پائی جائے، اور جس کے باعث پاخانہ کا اخراج جو ہے وہ بلا ارادہ ہو جائے، یعنی مقعد کے کا جو حصہ ہے وہ اس کے پٹھے جو ہیں وہ کام ہی کرنا چھوڑ دیں اور پاخانہ جو ہے وہ بلا ارادہ خارج ہو جائے، تو اس علامت کے لیے ایلوز دوا جو ہے یہ ہومیوپیتھک دوا یہ کارگر ہے۔ اب ناظرین ہم کچھ دوائیں اس کے لیے بتاتے ہیں بائیو کیمک دواؤں میں کالی میور، یہ دوا جو ہے اس صورت میں دیں جب پیٹ میں درد ہو، پاخانہ کی بار بار حاجت ہو اور زور لگانے سے زردی مائل آؤں اور خون کا تھوڑا تھوڑا اخراج ہو، تو یہ دوا اس وقت بہت مفید ہے۔ فیرمفوس یہ اس وقت دیں جب پیٹ میں درد ہو، پتلا آؤں ملا ہوا پاخانہ تھوڑا تھوڑا آئے اور بعض اوقات صرف خون کا اخراج ہو۔ مرض کے آغاز میں کالی میور کے ساتھ یکے بعد دیگرے، یعنی ایک دوسرے کے بعد اس دوا کا استعمال بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کالی فوس، یہ گونتھنے کے بعد پاخانہ آؤں ملا ہوا آتا ہے۔ گونتھنے سے مراد ہے بہت زور لگانے کے بعد، بہت ہی تکلیف کے بعد پاخانہ خارج ہو، اور کبھی صرف خون ہی خارج ہو، پاخانہ بہت بدبودار ہو اور زبان خشک ہو مریض کی، تو کالی فوس دوا مناسب ہے۔ پھر ہے میگنیشیا فوس، یہ اس وقت دیں جب پیٹ اور معدہ میں شدید درد ہو، دبانے اور سینکنے سے آرام آئے، بار بار پیشاب آئے اور پاخانہ کی حاجت ہو، پیٹ میں ریاح کی زیادتی ہو، یعنی بہت زیادہ گیس جو ہے وہ ہوا جو ہے وہ مریض کے پیٹ میں جمع ہو جائے، تو میگنیشیا فوس اچھی دوا ہے۔ اور آخر میں ہے کلکیریا سلف، یہ اس وقت دیں جب مریض میں زبان خشک اور غنودگی کی زیادتی کی علامات پائی جائیں۔ غنودگی یعنی اسے بہت زیادہ نیند آئے، بہت زیادہ جو ہے وہ سستی کا شکار رہے، اور بدبودار پتلا پاخانہ جس میں خون اور آؤں دونوں ہی ملی ہوئی ہوں۔ تو ناظرین یہ تھیں چند بائیو کیمک دوائیں پیچش کے لیے، خونی پیچش کے لیے، اور اس کے بعد ہم چند ضروری ہدایات بتاتے ہیں جس میں پرہیز بھی شامل ہے۔ اس میں یہ ہے کہ مریض کو کھلی ہوا دار جگہ میں رکھیں، مریض کو بالکل آرام کرنا چاہیے اور چلنا پھرنا بند کر دینا چاہیے۔ کھانے کے لیے صرف ساگو دانہ، پانی اور دودھ میں پکا کر کھلانا چاہیے۔ ساگو دانہ جو ہے وہ پانی اور دودھ میں پکا کر مریض کو کھلانا چاہیے، اور یہ مریض کے لیے احتیاطیں ہیں۔ تو ناظرین یہ تھیں پیچش یعنی ڈائسینٹری کی علامات، اس کی ہومیوپیتھک دوائیں اور اس کی بائیو کیمک دوائیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا، اور آپ ہمارے اس لیکچر کو، ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے، تاکہ ہم آپ کی زندگی میں اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز شامل کرتے رہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہیں گے۔ اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔